बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन या फत्ताहु या अलीम। आज इंशाअल्लाह ताला हम 8वें सबक के अंदर हकीकत और माहियत और कुल्ली की अक़साम, कुल्ली ज़ाती और कुल्ली अर्ज़ी के बारे में पढ़ेंगे। पिछले सबक में हमने कुल्ली के बारे में तफसीली बहस पढ़ ली थी कि कुल्ली कैसे कहते हैं कि जो कसीर अफराद पर, जिसका मफ़हूम कसीर अफराद पर सादिक आ सकता हो, और जुज़ी कैसे कहते हैं कि जिसका मफ़हूम कसीर अफराद पर सादिक ना आ सकता हो, कलील अफराद पर एक फ़र्द पर सादिक आता हो, उसे क्या कहा जाता है? जुज़ई कहा जाता है। तो आज इंशाअल्लाह ताला हम कुल्ली की किस्में, कुल्ली ज़ाती और कुल्ली अर्ज़ी के बारे में पढ़ेंगे, हकीकत और माहियत के बारे में पढ़ेंगे। याद रखिए, हकीकत और माहियत और कुल्ली ज़ाती, कुल्ली अर्ज़ी के बारे में पढ़ने से पहले चंद इस्लाहात है जिनका जानना ज़रूरी है। याद रखिए, मैंने आपको पहले सबक में भी बताया था कि दुनिया के अंदर दो चीज़ें हैं। एक तो वो जिनका अपना अलग वजूद है, वो अपने वजूद में गैर की मुताज नहीं है, उन्हें क्या कहा जाता है? ऐन कहा जाता है। एक वो जो जिनका अपना अलग वजूद नहीं है, वो अपने वजूद में गैर की मुताज हैं, उन्हें क्या कहा जाता है? अर्ज़ कहा जाता है। ये मैंने पहले सबक में बताया था। जिनका अपना अलग वजूद है, जो अपने वजूद में गैर की मुताज नहीं है, जैसे कुर्सी है, पंखा है, बल्ब हैं, दीवार हैं, बोर्ड हैं, किताब हैं, कलम है, ये सब क्या है? इनका अपना अलग वजूद है, ये अपने वजूद में गैर की मुताज नहीं है, इन्हें क्या कहा जाता है? ऐन कहा जाता है। और जिनका अपना अलग वजूद नहीं है, जो अपने वजूद में गैर की मुताज, उन्हें अर्ज़ कहा जाता है। जैसे तमाम किस्म के रंग हैं, रंग क्या हैं? वो इनका अपना अलग वजूद नहीं है, अपने वजूद में गैर की मुताज हैं। जैसे मैंने कहा था कि दीवार नीली है। अब दीवार का अपना वजूद तो है, लेकिन ये जो कलर है, इसका नीला कलर है, इस कलर का अपना वजूद नहीं है। ये दीवार है तो ये कलर है, अगर ये दीवार ना हो तो कलर भी नहीं होगा। इस तरह से ये सफ़ेद कपड़े हैं। अब कपड़ों का अलग वजूद तो है, लेकिन ये जो कलर है, रंग है, इसका अपना अलग वजूद नहीं है, क्योंकि अगर मेरे कपड़े ना हो तो इसका कलर का भी अपना अलग वजूद नहीं होगा। इसी तरह देखें, किसी चीज़ की कोई लंबाई होती है, किसी की चौड़ाई होती है, और कुछ गिराई होती है। मिसाल के तौर पर मैंने कहा कि किताब लंबी है। किताब क्या है? लंबी है। तो मैंने कहा कि किताब लंबी और चौड़ी है। तो अब किताब का वजूद तो है, आपको नज़र आ रहा है, इसका वजूद है, किताब तो है, लेकिन इसके साथ जो लंबाई है वो आपको कहीं नज़र आ रही है, इसकी जो चौड़ाई है वो आपको नज़र आ रही है? नहीं नज़र आ रही। तो जो चीज़ जिनका अपना अलग वजूद नहीं है, उन्हें क्या कहा जाता है? इस तरह लंबाई चौड़ाई भी क्या है? अर्ज़ है। इसी तरह आप कहते हैं कि ज़ैद बहादुर है। ज़ैद क्या है? बहादुर है। या आप कहते हैं ज़ैद सखी है। अब ज़ैद तो क्या है? ऐन है, उसकी अपनी ज़ात है, उसका अपना वजूद है, अपने वजूद में गैर का मुताज नहीं है, लेकिन उसके साथ जो बहादुरी है, वो क्या है? वो अर्ज़ है, वो अपने वजूद में ज़ैद की मुताज है। अगर ज़ैद हैं तो बहादुरी भी है, अब अगर ज़ैद हैं तो सखावत भी है, ज़ैद नहीं तो बहादुरी भी नहीं। तो ये ऐन और अर्ज़ के बारे में हमने पिछले सबक में पढ़ा था। तो दो तरह की चीज़ें हो जाती हैं। एक होती है मौजूदुन फिल खारिज, जो खारिज में मौजूद होती है, जैसे कुर्सी है, कलम है, बोर्ड है। और एक होती है मौजूदुन फिल ज़हन, जो जहन में होती है, जैसे सखावत है, सखी होना। सखी होना आपको कहीं अलग से नज़र नहीं आएगा, सखी होने की सिर्फ आपको कहीं नज़र नहीं आएगी, या आपके दिमाग में आएंगी, आपके जहन में आएंगी सखावत। तो इसे क्या कहा जाता है? मौजूदुन फिल ज़हन। तो जो चीज़ें मौजूदुन फिल खारिज हैं वो मौजूदुन फिल ज़हन भी हो सकती हैं। कुर्सी मौजूदुन फिल खारिज है, लेकिन कुर्सी मेरे सामने न पड़ी हो, कोई कुर्सी का नाम ले तो मेरे जहन में कुर्सी की एक सूरत आ जाएगी, पहचान आ जाएगी, तो वो भी क्या होगी? मौजूदुन फिल ज़हन हो जाएगी। देखो, जो चीज़ें मौजूदुन फिल खारिज हैं, मौजूदुन फिल ज़हन हो सकती हैं, लेकिन जो चीज़ें मौजूदुन फिल ज़हन हैं वो लाजमी नहीं है कि वो क्या हो? मौजूदुन फिल खारिज हो। जैसे सखावत है, सखी होना है, बहादुर होना है, ये मौजूदुन फिल ज़हन है, ये मौजूदुन फिल खारिज नहीं हो सकती। अब आते हैं आज के सबक के अंदर। आज इंशाअल्लाह ताला हम पढ़ेंगे हकीकत व माहियत के बारे में। याद रखिए, हकीकत व माहियत, या आप कहते हैं ज़ातियात, या आप कह लें माहियात या हकीकत, ज़ातियात, कुछ भी कह लें। किसी चीज़ की हकीकत, किसी चीज़ की ज़ातियात, किसी चीज़ की माहियात वो होती है जिन पर किसी चीज़ का दारो मदार होता है। अगर वो चीज़ हो तो ये चीज़ भी होगी, अगर वो चीज़ें ना होंगी तो ये चीज़ भी नहीं होगी। जैसे मिसाल के तौर पर पंखा है। अब पंखे की हकीकत क्या है? पंखे के अंदर क्या चीज़ लाजमी है? तारे हैं, उसके तांबे की कुछ चीज़ें बनती है, जो जिन चीज़ों से पंखा चलता है वो चीज़ें उसके लिए हकीकत हैं। अगर वो चीज़ें ही ना हो, पंखा चलेगा? नहीं चलेगा। तो ये वो चीज़ें जिनसे पंखा चलता है वो क्या है? पंखे की हकीकत है। उन्हें क्या हकीकत कहा जाता है? उन्हें ज़ातियात, उन्हें क्या कहा जाता है? माहियात कहा जाता है। इस तरह दीवार है। अब दीवार किससे मिलकर बनी है? सीमेंट से मिलकर बनी है। सीमेंट से मिलकर बनी है, तो सीमेंट क्या है? इसकी हकीकत है। अगर सीमेंट ही ना हो दीवार होगी? नहीं होगी। या पत्थर की बनी हो तो पत्थर क्या है? उसकी हकीकत है। तो पत्थर अगर ना हो तो दीवार होगी? नहीं होगी। तो वो चीज़ें जिन पर किसी चीज़ का दारोमदार हो उसे उनकी हकीकत क्या है? जैसे घड़ी है। अब घड़ी जिन पुरुषों से मिलकर बनी है, अगर वो पुर्ज़ई ना हो तो फिर वो
घड़ी पाई जाएगी, फिर घड़ी वजूद में आएगी नहीं, फिर घड़ी नहीं होगी। तो देखो ये जो पुर्जे हैं ये घड़ी की हकीकत है, अगर ये पुर्जे ना हो तो वो घड़ी भी नहीं पाई जाएगी। तो इसे क्या कहा जाएगा, इसे हकीकत कहा जाता है। तो हकीकत वो चीज़ें जिन पर किसी चीज़ का दारोमदार हो। और एक है हवारिस या आप अर्जियात कह लें। अवारिस और अवारिस या अर्जियात वो चीज़ें हैं जिन पर किसी चीज़ का दारोमदार नहीं होता, अगर वो चीज़ें ना भी हो फिर भी वो चीज़ पाई जाएगी, उन्हें क्या कहा जाता है, अर्जियात कहा जाता है या अवारिस कहा जाता है। या मैं मिसाल के तौर पर कहूँ पंखा सफ़ेद है, क्या कहूँ पंखा सफ़ेद है, अब सफ़ेद ही क्या है, ये हकीकत नहीं है, इसके बगैर भी पंखा सफ़ेद ना होता, बगैर भी पंखा पाया जाता, और कलर का होता, पीला का होता। या अगर पंखा पीला कलर का है, पीले कलर का है तो पीला कलर इसका क्या है, ये वारिस है, ये इसकी क्या है, अर्जियात में, इसके अर्जियात में है। अगर ये कलर ना भी होता फिर भी पंखा पाया जाता। जैसे दीवार है, अब दीवार क्या है, सीमेंट की बनी हुई है, तो अब ये दीवार अगर इसके ऊपर कलर क्या है, नीला, अब अगर ये नीला कलर ना होता तो क्या दीवार ना होती, बिल्कुल होती। तो ये वो चीज़ें हैं जिन पर किसी चीज़ का दारोमदार नहीं है, इनके बगैर वो चीज़ें पाई जाती हैं, तो उन्हें क्या कहा जाता है, अर्जियात कहा जाता है या अवारिस कहते हैं। अब याद रखिए बहुत सारी चीज़ों की उल्म मंतिक ने भी क्या किया है, हकीकत बयान की है। जैसे इंसान की भी उन्होंने हकीकत बयान की है, घोड़े की, इस तरह गाय बैल बकरी की, हर चीज़ की, कसीर चीज़ों की, बहुत सारी चीज़ों की उल्म मंतिक ने क्या की है, हकीकत बयान की है। हकीकत यानी जिनकी जो चीज़ें एक शख्स एक चीज़ के लिए ज़रूरी हैं, उनके बगैर वो चीज़ पाई ना जाए, उसे क्या कहता है, हकीकत कहा जाता है। या हकीकत उसे कहते हैं कि जिसकी बुनियाद पर एक चीज़ को दूसरी चीज़ से मुमताज़ कर दिया जाए, जुदा कर दिया जाए, उसे क्या कहा जाता है, हकीकत कहा जाता है। तो उल्म मंतिक ने खूब तहकीक करके, खूब गौर व फिक्र करके चीज़ों की हकीकत निकाली है, बहुत सारी चीज़ों की हकीकत निकाली, उनमें से मैंने चंद लिखी है। इंसान की हकीकत उनमें मंतिक निकाली है, हैवान नातिक, वो शख्स जो हैवान है, और नातिक है, नातिक यानी बोलने वाला है या अक्ल रखने वाला है। घोड़े की उन्होंने हकीकत निकाली हैवान साहिल, यानी जो हैवान है और हिनहिनाने वाला है। गधे की हकीकत हैवान नाहिक निकाली। नाहकुन कहते हैं, नाहक वो आवाज़ होती है जो मखसूस गधे की आवाज़ जो है उसको नाहक कहा जाता है। तो गधे की कहते हैं हैवान नाहिक निकाली है। गाय बैल की बकरी हैवान ज़ू ख्वार, बै बै करने वाली। बकरी की हकीकत हैवान ज़ू रुगा निकाली है, इसे कहते हैं मैमा करने वाली। तो ये उलमा मंतिक ने बहुत सारी चीज़ों की क्या की है, हकीकत बयान की है, जिनकी वजह से हम एक चीज़ को दूसरी चीज़ से मुमताज़ करते हैं। याद रखिए ये खूब तहकीक करके उलमा मंतिक ने बयान की है चीज़ों की हकीकत। जैसे मिसाल के तौर पर देखें, अब इंसान की उन्होंने हकीकत बयान करनी चाहिए, तो सबसे पहले उन्होंने इंसान की हकीकत लिखी, बयान की, वो थी हैवान। क्या थी, हैवान उन्होंने बयान की इंसान की हकीकत। तो हैवान कहते थे जिसके अंदर 3 शर्तें पाई जाएँ, 3 शर्तें पाई जाएँ, अगर इन 3 शर्तों में से एक भी शर्त ना पाई जाए उसे हैवान नहीं कहा जाता। हैवान कहता है जिसके अंदर 3 शर्तें पाई जाए। पहली शर्त वो जिस्म हो जिसमें नामी हो, दूसरी शर्त वो हसास हो, तीसरी शर्त वो मुतहरिक बिल इरादा हो। ये 3 शर्तें अगर किसी चीज़ में पाई जाएंगी उसे हम हैवान कहेंगे। मिसाल के तौर पर पहली शर्त क्या थी, जिस्म हो जिसमें जिस्म कहते हैं जिसकी कोई लंबाई चौड़ाई या किसी की उसकी गिराई हो, उसे जिस्म कहते हैं। तो हर चीज़ का जिस्म है, मेरा भी एक जिस्म है, लंबाई है, एक चौड़ाई है, एक किताब भी एक लंबाई है, एक चौड़ाई है। इस तरह मेज़ की, कुर्सी की, पंखे की एक लंबाई है, चौड़ाई है या गिराई है। इसे क्या कहा जाता है, इसे जिस्म कहा जाता है। और दूसरी पहली शर्त थी कि जिस्म हो जिस्म नामी। जिस्म नामी उसे कहते हैं कि जो बढ़ने वाला जिस्म है, नमा यानी से बढ़ने वाला जिस्म। हम भी पर ग्रोथ करते हैं, बढ़ते हैं, जानवर भी बढ़ते हैं, दरख्त भी बढ़ते हैं, तो ये क्या है, सब ग्रोथ करने वाले, बढ़ने वाले हैं, तो इन्हें जिस्म नामी कहा जाता है। पहली शर्त जो जिस्म हो और जिस्म नामी हो। दूसरी जो हसास हो, हसास कहते हैं कि महसूस करने वाला, खुशी गम को, तकलीफ़ को महसूस करने वाला, उसे क्या कहा जाता है, हसास कहा जाता है। जैसे हम इंसान हैं, हम भी तकलीफ़, खुशी गम को महसूस करते हैं, जानवर भी तकलीफ़ को महसूस करते हैं, वो भी क्या है, हसास हैं। इस तरह दरख्त भी तकलीफ़ को महसूस करते हैं, उन्हें भी हसास कहा जा सकता है। तो तीसरी शर्त है मुतारिक बिल इरादा, यानी अपने इरादे से हरकत करता हूँ। तो ये 3 शर्तें अगर किसी चीज़ में पाई जाएंगी उसे कहा जाएगा हैवान कहा जाएगा। तो पहली हकीकत बयान की उलमा मंतिक ने इंसान की हैवान किसे कहते हैं कि जो जिसमें नामी हो, हसास मुतारिक बिल इरादा हो। अब इसमें क्या आ रहा था, जानवर भी आ रहे थे। जानवर भी क्या थे, जिसमें नामी थे, बढ़ने वाले भी थे, हसास थे, तकलीफ़ महसूस भी करते हैं, और मुतारिक बिल इरादा अपने इरादे से हरकत भी करते हैं, जहाँ चाहें जा सकते हैं, जहाँ चाहें नहीं जा सकते, वो भी क्या है। तो हैवान के अंदर इंसान भी दाखिल हो रहे थे और जानवर भी दाखिल हो रहे थे। तो उलमा मंतिक ने एक और हकीकत बयान की, वो थी नातिक में बोलने वाला, या कह लें कि अक्ल रखने वाला। क्या, नातिक का माना अक्ल रखने वाला। तो अब अक्ल रखने वाला क्या था, हैवान नातिक। जब उसने नातिक की हकीकत लाई तो इस तरह पूरी इंसान की हकीकत बयान होगी। अब ये जो इंसान है ये अकली तौर पर दूसरी चीज़ों से मुमताज़ हो सकता है। तो इंसान की हकीकत हैवान नातिक है,
کس نے بیان کیا؟ علم منطق نے بیان کیا ہے۔ باقی جو حقیقت ہے وہ اللہ تعالیٰ ہی جانے، واقعی میں حقیقت کیا ہے انسان کی وہ تو اللہ تعالیٰ ہی جانتا ہے، لیکن علم منطق نے جو عقلی طور پر حقیقت بیان کی ہے ان چیزوں کی، وہ انسان کی حیوان ناطق بیان کی، گھوڑے کی حیوان سائل، اسی طرح بہت ساری چیزوں کی انہوں نے حقیقتیں بیان کی ہیں۔ تو حقیقت کیسے کہتے ہیں کہ جس پر کسی چیز کا دارومدار ہو۔ انسان کا دارومدار کس پر ہے؟ حیوان ناطق پر۔ گھوڑوں کا دارومدار کس پر ہے؟ حیوان سائل پر۔ گدھوں کا حیوان ناطق پر۔ گائے بیل بکری کا حیوان ذو خوار پر، اور بکری کا حیوان ذو رغو پر۔ تو یہ حقیقتیں بیان کی، تو یہ سب کیا ہے؟ کسی چیز کی حقیقتیں ہیں، ان پر انسان کا دارومدار ہے، ان پر کسی گھوڑے کا دارومدار ہے، گدھے کا، گائے بیل بکری کا دارومدار ہے، تو یہ کسی چیز کی کیا ہوتی ہیں؟ حقیقت ہوتی ہیں۔ تو حقیقت اور ارضیات، حقیقت یا ذاتیات یا ماہیات کے بارے میں اور ارضیات اور عوارض کے بارے میں آپ کو پتہ چل گیا ہوگا۔ اب یاد رکھیے، اب آتے ہیں ہم پچھلے سبق کی طرف۔ پچھلے سبق میں ہم نے کیا پڑھا تھا کہ کلی اور جزئی کے بارے میں پڑھا تھا۔ کلی کیسے کہتے ہیں کہ جو کثیر افراد پر صادق، جس کا مفہوم کثیر افراد پر صادق آ سکتا ہو، اسے کیا کہتے ہیں؟ کلی کہا جاتا ہے۔ اور جزئی جس کا مفہوم کثیر افراد پر صادق نہ آ سکتا ہو، جس میں شرکت نہ ہو سکتی ہو، جو ایک ہو، اسے کیا کہا جاتا ہے؟ جزئی کہا جاتا ہے۔ اب یاد رکھیے، جتنے بھی حقیقتیں بیان کی، جتنے بھی حقیقت بیان، حیوان ناطق، حیوان اور ساحل، حیوان اور یہ ساری کیا ہیں؟ حقیقتیں ہیں۔ اب یاد رکھیں، ان حقیقتوں میں سے جو بھی حقیقت کثیر افراد پر صادق آ رہے گی، کثیر افراد پر صادق آ رہی ہوگی، اس کو ہم کلی کہیں گے۔ جو کثیر افراد پر صادق نہیں ہوگی، اس کو جزئی کہا جائے گا۔ اب ایک مثال کے طور پر دیکھتے ہیں۔ سب سے پہلے حیوان۔ اب حیوان دیکھتے ہیں، کلی ہے جزئی ہے۔ میں نے جیسے ہی حیوان کا، اب حیوان میں نے بتایا کسے کہتے ہیں کہ جو جسم نامی ہو، حساس ہو، متحرک بالارادہ ہو۔ تو کیا کیا چیزیں آپ کے ذہن میں آ گئی؟ سب سے پہلے تو آپ کے ذہن میں آیا وہ چیز حیوان اسے کہا جاتا ہے جو جسم نامی ہو، حساس ہو، متحرک بالارادہ ہو۔ یہ مفہوم آپ کے ذہن میں آیا۔ اب یہ مفہوم کن کن افراد پر صادق آتا ہے؟ کن حیوان کسے کہا جاتا ہے؟ انسانوں کو، زید، عمر، بکر، خالد، جتنے بھی انسان ہیں ان کو کہا جاتا ہے، اور گائے بیل اور جتنے بھی جانور ہیں، گائے بیل بکری، جتنی بھی جانور ہیں ان سب پر صادق آتا ہے۔ تو دیکھو، یہ حیوان وہ مفہوم ہے جو کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، تو اسے کیا کہیں گے؟ ہم کلی کہیں گے۔ اسی طرح حیوان ناطق۔ اب حیوان ناطق ہے، میں نے جیسی حیوان ناطق کا آپ کے ذہن میں کون آیا؟ حیوان ناطق کس کی حقیقت ہے؟ انسانوں کی، زید، عمر، بکر کی۔ میں نے جیسی حیوان ناطق کا آپ کے ذہن میں سارے حیوان ناطق آ گئے۔ تو دیکھو، حیوان ناطق وہ مفہوم ہے کہ جو کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، اس وجہ سے کیا کہیں گے؟ کلی کہا جائے گا۔ اس طرح اور مثال لے لیں، ساحل۔ ساحل کہتے ہیں ہن ہنانے والوں کو، ہن ہنانے والے یا حیوان ساحل کہہ رہے ہیں۔ حیوان ساحل میں نے کہا تو میرے ذہن میں کیا آئے؟ حیوان ساحل جو ہنانے والے ہیں وہ کیا ہے؟ تمام گھوڑے ہیں۔ تو دیکھو، حیوان ساحل وہ کیا نام ہے؟ حقیقت ہے، وہ مفہوم ہے جو کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، بہت سارے گھوڑوں پر صادق آ رہا ہے، تو اس وجہ سے کیا ہوگا؟ کلی ہوگا۔ تو یہ جتنی بھی حقیقتیں ہیں، اگر یہ کثیر افراد پر صادق آ رہی ہیں، یہ ساری حیوان ہو، ذو رغا ہو، یہ ساری جتنی بھی حقیقتیں ہیں، یہ ساری کثیر افراد پر صادق آئیں گی، تو لہٰذا ان کو کیا کہیں گے؟ کلیات۔ صاحب کیا ہیں؟ کلیات ہیں، ان میں سے ہر ایک کلی ہے۔ تو یہ جتنی بھی چیزوں کی حقیقتیں ہیں وہ یا تو کلی ہوں گی یا جزئی ہوں گی۔ تو یہ ساری کیا ہے جو ہم نے بیان کی، یہ ساری کلی ہے۔ اب یاد رکھیں، وہ کلی جو اپنی جزیات کی، اب کلی ذاتی، کلی کی اقسام بیان کر رہے ہیں، کلی ذاتی، کلی عرضی۔ غور سے سننا کہ وہ کلی جو اپنی جزیات کی پوری حقیقت ہو یا حقیقت کا جز ہو، اسے کہیں گے ہم کلی ذاتی۔ جو اپنی جزیات کی، جو اپنے افراد کی پوری حقیقت ہو یا حقیقت کا جز ہو، اسے ہم کلی ذاتی کہیں گے۔ اور وہ کلی جو اپنی جزیات کی، جو اپنے افراد کی نہ پوری حقیقت ہو اور نہ ہی حقیقت کا جز ہو، اسے کہیں گے کلی عرضی کہیں گے۔ مثال کے طور پر، مثال سے آپ کو بعد میں سمجھ آئے گی۔ میں نے کہا حیوان ناطق، جیسے ہی میں نے حیوان ناطق کہا، آپ کے ذہن میں کیا آیا؟ زید، عمر، بکر، خالد سب کیا ہے؟ حیوان ناطق آ گئے۔ تو حیوان ناطق کیا ہے؟ کلی ہے۔ یہ کیا ہے؟ حیوان ناطق کلی ہے۔ اب اس کی جزیات کیا ہیں؟ اس کے افراد کیا انہیں؟ زید، عمر، بکر، جتنے بھی انسان ہیں اس کے سارے افراد ہیں۔ تو دیکھو، یہ حیوان ناطق وہ کلی ہیں جو اپنے افراد کی پوری حقیقت ہے۔ دیکھو، زید، عمر، بکر، خالد کی یہ حیوان ناطق کیا ہے؟ پوری حقیقت ہے۔ تو حیوان ناطق وہ کلی ہے جو اپنے افراد کی پوری حقیقت ہے، اس وجہ سے کیا کہیں گے؟ کلی ذاتی کہیں گے، کلی ذاتی کہیں گے۔ یا میں کہوں حیوان ساحل۔ حیوان ساحل میں نے جیسے کہ آپ کے ذہن میں کیا ہے؟ تمام گھوڑے آ گئے، تمام گھوڑے آپ کے ذہن میں آ گئے۔ تو حیوان ساحل کیا ہے؟ کلی ہے، اور اس کی جزیات اور افراد کیا ہیں؟ جزیات اور افراد گھوڑے ہیں، تمام گھوڑے ہیں۔ تو اب یہ حیوان ساحل ان جزیات کی پوری حقیقت ہے یا حقیقت کا جز ہے؟ اب یہ گھوڑوں کی حیوان ساحل پوری حقیقت ہے۔ تو دیکھو، حیوان ساحل وہ کلی ہیں کہ جو اپنی جزیات کی پوری حقیقت ہے، تو اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی ذاتی کہا جائے گا۔ اس طرح میں کہوں ناطق۔
جیسے میں نے ناطق کہا، ناطق کسے کہتے ہیں؟ بولنے والے کو۔ اب اس کے افراد جزیات کون سے ہوں گے؟ وہ بولنے والے ہیں، سارے بولنے والے کون ہیں؟ زید، عمر، بکر، خالد، جتنے بھی انسان ہیں سارے آپ کے ذہن میں آ گئے۔ تو یہ ناطق کے افراد جزیات کون ہو گئے؟ بہت سارے، زید، عمر، بکر سارے ہو گئے۔ تو ناطق دیکھو کیا ہے؟ کلی ہے۔ ناطق کیا ہے؟ کلی ہے، اور اس کے افراد اور جزیات کیا ہیں؟ زید، عمر، بکر، خالد ہیں۔ اور یہ جزیات جو ہیں، جس کے افراد جو ہیں، یہ جو ناطق ہیں ان افراد کی پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے۔ ناطق زید، عمر، بکر انسان کی ناطق پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے۔ پوری حقیقت تو حیوان ناطق ہے، انسان کی پوری حقیقت حیوان ناطق ہے، ناطق حقیقت کا جز ہے۔ تو وہ کلی جو اپنی جزیات کی پوری حقیقت ہو یا حقیقت کا جز ہو، یہاں پر حقیقت کا جز ہے تو اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی عرضی کہا جائے گا۔ تو یہ تھی کلی ذاتی، اسے کلی ذاتی کہا جائے گا، کلی عرضی نہیں، کلی ذاتی کہا جائے گا۔ اب آتے ہیں کلی عرضی پر۔ میں نے کہا ماشی، ماشی کیسے کہتے ہیں؟ چلنے والے کو۔ چلنے والے کون ہوتے ہیں؟ انسان بھی ہوتے ہیں، جانور بھی ہوتے ہیں، سارے کیا ہیں؟ چلنے والے۔ تو جیسے ہی میں نے ماشی کہا، چلنے والے، آپ کے ذہن میں کہ زید، عمر، بکر، خالد آئے، تو یہ جو ماشی کیا ہے؟ وہ مفہوم ہے جو کثیر افراد پر صادق آ رہا ہے، لہٰذا ماشی کیا ہے؟ کلی ہے۔ اب کلی ہے، اب اس کلی کے جزیات کیا ہیں؟ افراد کیا ہیں؟ زید، عمر، بکر، انسان سارے اس کے افراد ہیں، شیر، چیتا کے سارے اس کے افراد ہیں۔ تو دیکھو یہ جو افراد ہیں، زید، عمر، بکر یا شیر، چیتا، جتنی بھی چیزیں ہیں، یہ جو افراد ہیں یہ ماشی جو ہے یہ ان کی پوری حقیقت ہے یا حقیقت کا جز ہے؟ حقیقت کی جز ہے۔ زید، عمر، بکر انسان ہے تو انسان کی حیوان ناطق ہے، اور شیر، چیتا جو بھی ان کی کیا ہے؟ گھوڑے جتنے بھی ہیں ان کے حیوان سائل ہیں۔ تو یہ دیکھو یہ جو زید، عمر، بکر جزیات ہیں، ان کی ماشی نہ پوری حقیقت ہے نہ حقیقت کا جز ہے، تو لہٰذا یہ کیا ہوگا؟ کلی عرضی ہوگا، کیونکہ کلی عرضی اسے کہتے ہیں کہ وہ کلی جو اپنی جزیات کی نہ پوری حقیقت ہو نہ حقیقت کا جز ہو، اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی عرضی کہا جائے گا۔ اسی طرح ایک اور مثال لے لیں، ضاحکن۔ ضاحک کہتے ہیں ہنسنے والے کو۔ اب ہنسنے والے کون ہوتے ہیں؟ صرف انسان ہوتے ہیں۔ جیسے ہی میں نے کہا ضاحک، آپ کے ذہن میں تمام انسان آ گئے۔ تو یہ دیکھو ضاحک کیا ہے؟ کلی ہے جو کثیر افراد پر صادق آ رہی ہیں۔ تو ضاحک کلی ہے، اور اس کی جزیات کیا ہے؟ زید، عمر، بکر، خالد، یہ اس کی جزیات ہیں، یہ بھی جزیات ہیں۔ اب دیکھو یہ جو جزیات ہیں ان کی یہ ضاحک پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے۔ زید، عمر، بکر انسان ہے، انسان کی حقیقت تو حیوان ناطق ہیں، تو یہ ضاحک نہ انسان کی پوری حقیقت ہے نہ حقیقت کا جز ہے۔ تو جو نہ پوری حقیقت ہو وہ کلی، جو نہ پوری حقیقت ہو نہ حقیقت کا جز ہو، اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی عرضی کہا جائے گا۔ تو یہ آج کا سبق آسان تھا حقیقت و ماہیت کے بارے میں، اور کلی کی قسمیں، کلی ذاتی اور کلی عرضی کے بارے میں۔ اب کتاب پر پڑھتے ہیں سبق ہشتم، 8واں سبق، حقیقت و ماہیت شے کی بحث اور کلی کی قسمیں۔ حقیقت یا ماہیت کسی شے کی وہ چیزیں ہیں جن سے وہ شے مل کر بنے، یعنی جن پر کسی چیز کا دار و مدار ہو۔ اگر ان میں سے ایک چیز نہ ہو تو وہ شے موجود نہ ہو۔ جیسے مثلا انسان ہے، اس کی حقیقت حیوان ناطق ہیں، اور جو چیزیں حقیقت کے سوا ہے وہ عوارض کہلاتے ہیں، یعنی کیا؟ عرضیات۔ جیسے انسانوں میں کالا، گورا، عالم یا جاہل ہونا عوارض ہیں کہ ان پر انسان کا وجود موقوف نہیں ہے، تو انہیں کیا کہا جائے گا؟ عرضیات کہا جائے گا۔ کلی کی دو قسمیں ہیں، کلی ذاتی، کلی عرضی۔ کلی ذاتی وہ کلی ہیں کہ جو اپنی جزیات کی پوری حقیقت ہو یا حقیقت نہ ہو لیکن اس کا ایک جز ہو، تو اسے کیا کہہ جائیں گے؟ کلی ذاتی کہیں گے۔ اول کی مثال جیسے پوری حقیقت ہو، جیسے انسان کی اپنی جزیات یعنی زید، عمر، بکر کی عین حقیقت ہے انسان کی اپنی جزیات یعنی زید، عمر، بکر کی عین حقیقت ہے، اور دوسرے کی مثال حیوان ہے کہ اپنی جزیات یعنی انسان، بکری، بیل کی حقیقت کا جز ہیں، تو یہ کیا ہوگا؟ کلی ذاتی ہوگا۔ کلی عرضی وہ کلی ہیں کہ جو اپنی جزیات کی نہ پوری حقیقت ہو اور نہ ہی حقیقت کا جز ہو بلکہ حقیقت سے خارج ہو، جیسے ضاحک انسان کے لیے نہ حقیقت ہے اور نہ حقیقت کا جز ہے، تو اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی عرضی کہا جائے گا۔ اب مشقیں بھی کر لیتے ہیں۔ سوالات، اشیاء ذیل میں سمجھو کہ کون کلی کس کے لیے ذاتی و عرضی ہیں، کون سی کلی کس کے لیے ذاتی و عرضی ہیں۔ سب سے پہلے دیا ہوا جسم نامی درخت نار، یہ جسم نامی علیحدہ لکھا ہوا ہے، یہ غلطی ہو گئی ہے۔ جسم نامی درخت نار، جسم نامی ہونا درخت نار کے لیے کیا ہے؟ یعنی درخت نار کے لیے جسم نامی کس کہتے ہیں؟ بڑھنے والا ہونا۔ اب جسم نامی بڑھنے والا، تو درخت کیا ہے؟ بڑھنے والا ہے، تو جسم نامی کیا ہے؟ درخت نار کی، درخت نار کلی ہے، اس کے لیے جسم نامی اس کی کیا ہے؟ کلی ذاتی ہے۔ یہ کیا ہوا؟ کلی ذاتی۔ میٹھا انار، انار کے لیے میٹھا ہونا، یہ کیا ہے؟ اس کے لیے کلی ہے، جزئی ہے۔ انار کے لیے میٹھا ہونا، اس کے حقیقت میں سے ہے یا اس کی حقیقت میں سے ہے، اس کی جزیات میں سے ہے، نہ حقیقت میں سے ہے نہ جزیات میں سے ہے، تو اسے کیا کہا جائے گا؟ کلی عرضی کہا جائے گا۔ سرخ انار، انار کے لیے سرخ ہونا،
سرخ ہونا نار کی حقیقت ہے، پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے۔ سرخ ہونا نار کے لیے نہ پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے۔ سفید بھی انار ہو سکتا ہے بعض اوقات، تو سرخ انار کیا ہے؟ کلی عرضی ہے۔ حیوان، حیوان فرس، فرس کے لیے حیوان کا ہونا کلی ذاتی ہے، کلی عرضی۔ فرس، فرس کے لیے حیوان اس کی پوری حقیقت ہے یا حقیقت کا جز ہے؟ گھوڑے کے لیے حیوان پوری حقیقت ہے، حقیقت کا جز ہے، حقیقت کا جز ہے، تو جو حقیقت کا جز ہو اسے بھی کیا کہا جاتا ہے؟ کلی ذاتی کہا جاتا ہے۔ کبھی گھوڑا، گھوڑے کے لیے کبھی ہونا، کبھی ہونا ضروری نہیں ہے یہ کہ نہ اس کا حقیقت ہے نہ حقیقت کا جز ہے، بلکہ گھوڑے کے لیے حقیقت اور حقیقت کا جز کیا ہے؟ حیوان ہے، اور حیوان ساحل ہے، تو یہاں پر کبھی ہونا گھوڑے کے لیے کیا ہے؟ کلی عرضی ہے، یہ کلی عرضی ہے۔ کشادہ مسجد، مسجد کے لیے کشادہ ہونا، مسجد کی جو کشادہ ہونا یہ حقیقت ہے، حقیقت کے جز ہے، نہ حقیقت ہے نہ حقیقت کا جز ہے، لہٰذا یہ کیا ہے؟ کلی عرضی ہے۔ جسم، پتھر، پتھر کے لیے جسم ہونا، ظاہر سی بات ہے پتھر ہوگا تو اس کا جسم بھی ایک ہو، جسم کیسے کہتے ہیں؟ جس کی کچھ لمبائی چوڑائی ہو، تو پتھر کی کچھ لمبائی چوڑائی ہوتی ہے، تو لہٰذا جسم جو ہے یہ پتھر کے لیے کیا ہے؟ کلی ہے، اور کون سی کلی ہے؟ کلی ذاتی ہے، کیونکہ اس کا ایک جز ہے۔ سخت پتھر، پتھر کے لیے سخت ہونا یہ کلی ذاتی نہیں ہے، کیونکہ اس کی حقیقت اور جزیات میں سے نہیں ہے، پتھر نرم بھی ہو سکتا ہے، سخت بھی ہو سکتا ہے، تو یہ کیا ہے؟ کلی عرضی ہے۔ لوہا، لوہا چاقو کے لیے، یہ الگ الگ انہوں نے لکھا ہوا ہے، لوہا چاقو، چاقو کے لیے لوہا ہونا، تو چاقو کیسے کہتے ہیں؟ کہ جو جس کا دستہ ہو اور جس کے آگے لوہے کا یا کسی چیز کا بھی کیا ہو؟ پھل لگا ہو، تو چاقو کے لیے لوہے کا ہونا یہ اس کی حقیقت کا جز ہے، تو حقیقت کا جز کیا ہوتا ہے؟ کلی ذاتی ہوتا ہے۔ تیز چاقو، چاقو کے لیے تیز ہونا ضروری نہیں ہے، یہ اس کی نہ حقیقت ہے نہ جز ہے، بلکہ کیا ہے؟ کلی عرضی ہے۔ تلوار، تیز تلوار، تلوار کے لیے تیز ہونا، تلوار کے لیے تیز ہونا ضروری نہیں ہے، تو یہ بھی کیا ہے؟ کلی عرضی ہے۔ تو آج کا سبق ہشتم یہاں پر ختم ہوا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔